नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मास्टर अब्दुस्तार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज की जो सारी खबरें हैं, इन्फॉर्मेशन है, वो मैं आप तक पहुँचाने लगा हूँ। तो सबसे पहले तो आप जानते हैं कि पीटीआई ने इस्लामाबाद के एक निजी होटल में एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एक तकरीब रखी थी, जिसमें उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया और मुल्की मीडिया सारे के सारों को इकट्ठा किया था। और वहाँ पर उन्होंने अपने तकरीबन 100 से ज़्यादा उम्मीदवार, जो कि मुबैना तौर पर जिनका दावा है कि उनको धांधली के साथ हराया गया है, उनको इकट्ठा किया था। और उन सब लोगों ने मुल्की और गैर मुल्की मीडिया के सामने अपने वो अदाद शुमार सामने रखे, जो कि फॉर्म 45 के मुताबिक वो लोग अपनी ये सीटें जीत चुके हैं। तो भरपूर तरीके से मुल्की और गैर मुल्की मीडिया ने इसकी कवरेज की और जो लीडर थे इन्होंने अपना मौक़िफ़ अच्छी तरह पेश किया, जिनमें ख़ास तौर पर सलमान अकरम राजा, रेहाना डार और शौकत बसरा जिन्होंने अपना मौक़िफ़ जो है वो बहुत ही सख्ती के साथ और बहुत ही मौसर अंदाज में पेश किया। वैसे तो मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ राय और बातें बताई, लेकिन पीटीआई का मौक़िफ़ है कि उनकी जो कुल सीटों की जीती हुई तादाद है वो 179 है, यानी कि 179 सीटें उन्होंने फॉर्म 45 के मुताबिक जीत ली हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर फॉर्म 45 के मुताबिक 179 सीटें पीटीआई ने जीत ली हैं, तो जो अक्सरियत है कौमी असम्बली में, वो सादा अक्सरियत से बढ़कर भी 2/3 अक्सरियत पर पहुंच जाती है, और वो बगैर मखसूस नशिस्तों के भी अपनी जो हुकूमत है वो बना सकते हैं। दिलचस्प बात यह है कि ये 85 सीटें आज तक पिछले 2 इलेक्शन में जो कि हुए हैं, उनमें से किसी भी दूसरी सियासी जमातों ने 85 सीटें भी नहीं जीती, जिनमें बड़ी सियासी जमातें, 2 बड़ी जमातें इसमें शामिल हैं। उन दोनों जमातों ने भी इतनी सीटें पिछले 2 इलेक्शन में नहीं जीती। जितनी सीटें छिन जाने का क्लेम पीटीआई के मेंबरान जो कि आज़ाद हैसियत में खड़े थे वो कर रहे हैं। और दूसरी तरफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मरियम औरंगजेब और अता तारड़ ने भी की, लेकिन वो फॉर्म 45 जो है वो नहीं दिखा सके जो कि ओरिजिनल था। उन्होंने कहा कि ये इन्होंने डिजिटल तरीके से धांधली की है और फॉर्म 45 जो है 2 नंबर तरीके से बनाए हैं। तो ये बात तो अपनी जगह पे चलेगी, लेकिन एक और जो बड़ी दिलचस्प और बड़ी खबर है आज की, वो ये है कि अली खान नामी एक शहरी ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त जमा करवाई है, जो कि इस इंतखाबात को कलअदम करार देने के मुतालिक है कि इस इंतखाबात को कलअदम करार दे दिया जाए, क्योंकि सारी ही जो पॉलिटिकल जमातें हैं पाकिस्तान की वो कह रही हैं कि हमारे साथ धांधली हुई है। तो इसके लिए 3 रुकनी बेंच जनाब मोहतरम काजी फायज ईसा साहब ने बेंच तरतीब दे दिया है, जो कि गालबन सोमवार से इस केस की समाअत करेगा। तो अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट का इस पर क्या फैसला आता है। तो इसके अलावा मुल्क में चूँकि शदीद किस्म का इंतशार पैदा हो गया है और बहुत ज़बरदस्त किस्म का एहतजाज हो रहा है। बलूचिस्तान में तो काफ़ी दिनों से एहतजाज हो रहा है, लेकिन आज जो सबसे काबिल ज़िक्र बात थी वो GDA का एहतजाज था सिंध में। वहाँ पर हज़ारों लोग जो हैं उन्होंने बाहर निकल कर एहतजाज किया, और पीर पगाड़ा ने तो यहाँ तक कह दिया कि इमरान खान चोर नहीं है, इमरान खान सच्चा आदमी है। अगर इमरान खान झूठा और चोर है तो हम सब भी चोर और झूठे हैं। और ख़ास तौर पर पीर पगाड़ा ने ये भी कहा कि तहरीक इंसाफ के नौजवान वोटर ने बाहर निकलकर जो सियासी धारा है उसका रुख मोड़ दिया है और उनको खराजे तहसीन भी पेश किया है। तो इस सिलसिले में तो ये बाद में बात होगी। बाकी हुकूमत साजी के सिलसिले में जो सिलसिला चल रहा है उसमें एक ब्रेकिंग न्यूज़ है, बड़ी अच्छी पीटीआई के लिए खुशखबरी है कि जमात इस्लामी के साथ वो वफाक और सूबों में इत्तेहाद करने के लिए जा रहे हैं, ताकि उनकी जो मखसूस नशीतें और अक़लीती नशीतें वो भी उनको हासिल हो जाएं। तो और जो दूसरी तरफ इत्तेहाद चल रहा है पीपल्स पार्टी और नून लीग का, उसमें जो नवाज लीग और पीपल्स पार्टी की डील है, पीपल्स पार्टी ने चेयरमैन सेनेट के लिए नाम मुबैना तौर पर यूसुफ गिलानी का उन्होंने चूज़ कर लिया है।
اور سپیکرشپ کے لیے وہ خورشید صاحب کو انہوں نے شارٹ لسٹ کر لیا ہے پیپلز پارٹی نے. اب دیکھتے ہیں کہ نون لیگ جو ہے وہ ایاز صادق کی ایز اے اسپیکر قومی اسمبلی قربانی دینے پر تیار ہوتی ہیں کہ نہیں, کیونکہ ایاز صادق کی وجہ سے روہیل اصغر کی قربانی تو نون لیگ پہلے ہی دے چکی ہے. تو اب ایک اور خبر ہے کہ مولانا نے آج اپنا جو کل انہوں نے بیان دیا تھا ندیم ملک کے شو میں کہ جنرل فیض حمید کا نام لیا تھا انہوں نے کہا آج انہوں نے وہ بیان جو ہے اس کی تردید کر دی. انہوں نے کہا غلطی سے میں نے وہ نام لے دیا تھا, وہ آج کے جو اب کے آفیسر ہیں ان کا نام لینا تھا, یعنی کہ جنرل باجوہ اور اب کے جو موجودہ آفیسر ہیں اس کا نام. تو انہوں نے ہمیں مجبور کیا تھا کہ یہ جو تحریک عدم اعتماد لائی جائے. لیکن دوسری طرف ملک احمد خان جو کہ نون لیگ کے بہت ہی پڑھے لکھے اور بڑے سمجھدار اور زیرک سیاستدان ہیں, انہوں نے مولانا کی ان سب باتوں کی تردید کی ہے, اور تردید کرتے ہوئے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ سارے کا سارا جو سہرا ہے وہ مولانا کے تھر جاتا ہے تحریک عدم اعتماد کا, کیونکہ جنرل باجوہ نے ہمیں یہ کہا تھا کہ آپ عدم اعتماد نہ لائیں اور حکومت کو, عمران خان کی حکومت کو 5 سال تک ایسے ہی چلنے دے, انتخابات کے بعد جو بھی پارٹی برسر اقتدار آئے گی وہ اپنا کردار ادا کرے گی. لیکن بعد میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ پی ڈی ایم کی حکومت بنی, اور پی ڈی ایم کی حکومت میں مولانا صاحب نے بھی ماشاءاللہ وزارتوں کے مزے لیے, نون لیگ نے بھی اور پیپلز پارٹی نے بھی. اور اس کے علاوہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پی ڈی ایم کے پچھلے 16 ماہ کے دور میں بدترین مہنگائی بھی ہوئی اور دوسرے بھی عوام جو ہیں وہ بہت سے مسائل کا شکار رہے. تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ چل رہی ہیں ساتھ ساتھ. تو اب دیکھتے ہیں کہ کون سا اتحاد اور کون سا جو کامیاب ہوتا ہے حکومت سازی کے سلسلے میں. پی ٹی آئی بھی یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ان کا جو اتحاد ہے وہ جماعت اسلامی کے ساتھ تقریباً کنفرم ہو چکا ہے اور وہ بھی حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہیں. مرکز میں انہوں نے جناب عمر ایوب کو وزیر اعظم کا امیدوار نومینیٹ کر دیا ہے, جبکہ بلوچستان میں انہوں نے سالار خان کو نومینیٹ کیا ہے ایز اے چیف منسٹر, اور پنجاب میں میاں اسلم اقبال کو نومینیٹ کر دیا گیا ہے پنجاب کی وزارت عظمیٰ کے لیے, جبکہ اس کے ان کا مقابلہ ہوگا محترمہ مریم نواز شریف کے ساتھ. تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں یہ جو سیاسی گٹھ جوڑ ہے کون سے رخ بیٹھتا ہے یا عدالت عالیہ کیا فیصلہ کرتی ہے. اور ایک اور بڑی دلچسپ خبر ہے جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے کہ آج پی ٹی آئی کی جو خواتین زیر حراست تھیں مقدمات میں, ان میں سے طیبہ راجہ کو آج رہا کر دیا گیا ہے, کیونکہ کوئی بھی ثبوت ان کے خلاف ثابت نہیں ہو سکا. تو الیکشن ہو گئے ہیں, کام ہو گیا ہے, اب آہستہ آہستہ جو پی ٹی آئی کی خواتین رہنما یا ورکرز گرفتار ہیں وہ اسی طرح آہستہ آہستہ عدالتوں سے ان کو ریلیف ملے گا اور وہ آزاد ہو جائیں گی. جو کہ ابھی حکومت سازی کے لیے تقریباً 10-12 دن کا وقت ہے, تو کون سی حکومت جو ہے وہ مرکز اور صوبوں میں اپنی حکومت قائم کرتی ہے. اب تک تو دونوں ہی جماعتیں جو ہیں, جو دونوں اتحاد ہیں, وہ اپنی اپنی حکومت بنانے کے دعوے کر رہا ہے. تو کن کا دعویٰ سچ ہوتا ہے اور کون کامیاب ہوتا ہے اپنی کامیابی میں؟ تو جو بھی کامیاب ہو اللہ کرے وہ ملک اور قوم کی ترقی کے لیے بہتر کام کرے اور عوام کی جو مشکلات ہیں ان میں کمی ہو. لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, کیونکہ آج ہی نگران حکومت نے جو پیٹرول کی قیمت اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے, اس کے ساتھ ہی گیس کی قیمتوں میں بھی 67% تک اضافہ کر دیا گیا ہے, اور غریب اور متوسط طبقے کے جو لوگ ہیں ان کے مسائل میں اور اضافہ ہوگا. تو یہ بات آنے والی حکومت کے لیے بھی, جو حکومت بیٹھنے والی ہے IMF کے ساتھ بھی مذاکرات جو چل رہے ہیں اس کی قسط بھی جو ڈیلیور ہوگی اس کے بعد بھی نہیں جو لگیں گے. عوام کی جو قوت خرید ہے وہ پہلے ہی کم ہو چکی ہے. اور آج ایک بہت اعلیٰ سطح کا نون لیگ کا اجلاس ہوا ہے جس میں نون لیگ کے اہم ترین رہنماؤں نے میاں نواز شریف صاحب کو یہ تجویز دی ہے کہ وہ مرکز میں حکومت نہ بنائیں اور صرف پنجاب پہ فوکس کریں اور پنجاب کو
اور فوکس کر کے پنجاب میں ایک اچھی حکمرانی قائم کریں، اور اس کے لیے انہوں نے سوچ بچار شروع کر دی ہے۔ دیکھیں اب فائنل فیصلہ جو ہے وہ میاں صاحب نے کرنا ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ تو آہستہ آہستہ اچھی خبریں بھی آ رہی ہیں اور بری خبریں بھی آ رہی ہیں۔ جو احتجاج ہے وہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے، اور جو اتحاد بننے جا رہے ہیں وہ اپنی اپنی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں۔ تو دیکھیں اب آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے۔ تو جو بھی آئندہ ڈیولپمنٹ ہوگی اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اگر آپ